ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، کہ ہم آج کے دن یعنی قیامت کے دن ہم ترازو قائم کریں گے اور لوگوں کے اعمال کا وزن کریں گے، فلا تظلم نفس شيئا، آج کے دن کسی پر ظلم نہیں ہوگا. وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا، اگر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہوگا، اتینا بها، ہم اس کو لے کر آئیں گے، ہم اس کو سامنے لے آئیں گے. وکفا بنا حاسبین، اور ہم حساب کرنے کے لیے کافی ہیں، ہم سے اچھا حساب کوئی نہیں جانتا. ایک اور مقام پر اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، کہ جو ایک ذرے کے برابر نیکی کرے گا وہ بھی قیامت کے دن دیکھ لے گا، دیکھنے کا مطلب اس کو بدلہ مل جائے گا، اور جو ایک ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی اس کو دیکھ لے گا، اس کا بدلہ بھی اس کو مل جائے گا. قرآن کریم کے اندر متعدد آیات سے اسی مفہوم کو بیان کیا گیا ہے کہ اس دنیا کے اندر ہمارا ہر کام یہ نوٹ ہو رہا ہے، ہر کام ہمارا کرامن کاتبین، قرآن کریم کے اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں جو لکھنے والے ہیں. یعلمون ما تفعلون، جو کچھ تم کرتے ہو سب ان کو پتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، کہ انسان کی زبان سے ایک لفظ نکلتا ہے تو اس کے پاس ایک چوکیدار، ایک نگران جو بڑا چوکنا ہے، بڑا چوکس ہے، بڑا چست ہے، عتيد، بالکل تیار بیٹھا ہوا ہے کہ جیسے ہی تمہاری زبان سے کچھ نکلے اور وہ اس کو نوٹ کرے. ما يلفظ من قول، ایک ایک لفظ، ایک ایک جملہ، ایک ایک بات، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب انسان بولتا ہے، الا لدیہ رقیب عتید، یہ سب ہمارے فرشتے نوٹ کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے یہ سب کچھ جو نوٹ کیا جا رہا ہے یہ روزانہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے، روزانہ کی بنیاد پر انسانوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں، ہفتہ واری بنیادوں پہ بھی پیش ہوتے ہیں، احادیث میں اس کی بہت تفصیل سے وضاحت کر دی گئی ہے.
اب ظاہر ہے یہ ریکارڈ اللہ تعالیٰ ویسے ہی نہیں بنا رہے، یہ جو ریکارڈ بنایا جا رہا ہے اس کا کوئی مقصد ہے، اور وہ مقصد یہی ہے کہ قیامت کے دن پھر اچھا کرنے والے کو اس کا بدلہ، برا کرنے والے کو اس کا بدلہ دے دیا جائے، اور یہی مسلمانوں کے عقیدہ آخرت کا مطلب ہے۔ ہم جو قبر کو مانتے ہیں، حشر کو مانتے ہیں، جنت کو مانتے ہیں، جہنم کو مانتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اچھا کرے گا وہ جنت میں جائے گا، جو برا کرے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ یہی عقیدہ آخرت ہے جس کو قرآن کریم نے بیان کیا ہے۔ اب دیکھیں دنیا کے اندر تو اگر ہمارا کوئی ریکارڈ بنتا ہے غلط، کہ اگر کوئی ہم نے کوئی غلط کام کیا، کوئی جرم کیا، کوئی ایسی غلطی کی اور وہ ریکارڈ میں آ گئی، سرکار کے ریکارڈ میں آ گئی کہ بھائی اس شخص نے یہ جرم کیا ہے، مثال کے طور پر اس نے چوری کی ہے، اس نے ڈاکہ ڈالا ہے، وغیرہ وغیرہ کوئی بھی جرم کیا ہے، اس کو ہٹانے کے اور مٹانے کے بہت سارے طریقے ہیں دنیا میں۔ مثال کے طور پر آپ جائیں گے پیسہ دے دیں گے تو آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا، پیسے سے آپ جائیں گے کہیں گے بھائی یہ پیسہ لے لو، یہ کیس میرے اوپر سے ختم کر دو، رشوت دے کر آپ وہ معاملہ ختم کر لیں گے، وہ ریکارڈ سے نکل جائے گا اور وہاں لکھا جائے گا کہ اس نے کوئی جرم کیا ہی نہیں ہے۔ یا دنیا میں ایک اور چیز کام آتی ہے جس کو سفارش بولتے ہیں، آپ کسی بڑے کو لے جائیں گے، کسی ایم پی اے کو لے جائیں گے، کسی ایم این اے کو لے جائیں گے، کسی وزیر کو لے جائیں گے، کسی چیئرمین کو لے جائیں گے، علاقے کے کسی معزز آدمی کو لے جائیں گے، وہ سفارش کر دے گا، آپ کی جان چھوٹ جائے گی، وہ ریکارڈ مٹ جائے گا۔ یہ مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائے یوم لا ينفع مال ولا بنون، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی اولاد اس کو بچا لیتی ہے کہ اس کا بیٹا جائے گا کسی سے بات کرے گا بھائی میرے والد سے یہ کیس ختم کرو، وہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم لا ينفع مال ولا بنون، قیامت کے دن نہ مال کام آئے گا اور نہ بیٹے کام آئیں گے۔ یوم اذ لا تنفع الشفاعۃ الا باذنہ، اس دن شفاعت بھی کام نہیں آئے گی، سفارش بھی کام نہیں آئے گی۔ قرآن کریم کے اندر اس چیز کو بڑے واضح انداز میں بیان کیا گیا ہے، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے سامنے سفارش کی جرت کر سکتا ہے؟ اس موقع پر جب ہر انسان کو اپنی پڑی ہوگی، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ، کہ بھائی بھائی سے بھاگے گا، والدہ بچے سے بھاگے گی، شوہر بیوی سے بھاگے گا، بیوی شوہر سے بھاگے گی، والد اپنے بیٹے سے بھاگے گا، ہر آدمی پریشان ہوگا۔ اس دن کون اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کرے گا؟ کس کے اندر اتنی جرت ہوگی کہ وہ کھڑا ہو کر اللہ کے سامنے سفارش کر سکے؟ تو ظاہر ہے اس دن نہ پیسہ کام آنے والا ہے، نہ سفارش کام آنے والی ہے، نہ تعلقات کام آنے والے، کوئی چیز کام نہیں آئے گی۔ اور یہ مسلمانوں کے بنیادی عقائد میں سے ایک بہت اہم عقیدہ ہے، عقیدہ آخرت، کہ بھائی اس دن یہ سب کچھ کھول دیا جائے گا، سب کچھ کا حساب دینا ہوگا، ایک ایک پائی کا، ایک ایک عمل کا، ایک ایک ذرے کا حساب دینا ہوگا۔ ہم اپنی زندگی کے اندر اس چیز کو فراموش کر دیتے ہیں، اور پھر قیامت کے اندر بھی جو حساب ہوگا، تو علماء نے لکھا ہے تین طرح کے رجسٹرڈ ہیں، تین طرح کے رجسٹر ہیں یا تین طرح کی چیزیں ہیں جس کے اندر ریکارڈ کیا گیا۔ ایک تو شرک ہے، کفر ہے، تو اس کو تو اللہ کسی صورت معاف نہیں کریں گے۔ شرک قرآن کریم میں اللہ نے بیان کر دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، دوسرا رجسٹر جس کے اندر وہ گناہ ہوں گے جس کا تعلق بندے اور رب کے درمیان ہے، مثال کے طور پر نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، یہ وہ چیزیں جس کا تعلق بندہ اور رب آپس میں، اللہ اور بندے کا تعلق ہے۔ اور تیسرا رجسٹر وہ اعمال جس کا تعلق بندے کا بندے کے ساتھ ہے، بیوی کے حقوق ہیں، شوہر کے حقوق ہیں، پڑوسی کے حقوق ہیں، رشتہ دار کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق ہیں، اولاد کے حقوق ہیں، جو مختلف حقوق کسی پر عائد ہوتے ہیں کسی کے، یہ سارے حقوق ہیں۔ کسی سے قرضہ لیا ہے، کسی کو آپ نے
کسی کی غیبت کی ہے، کسی پر تہمت لگائی ہے، کسی کو گالی دی ہے، کسی کو قتل کیا ہے، یہ سارے حقوق العباد ہیں۔ تو شرک تو کبھی بھی معاف نہیں ہو سکتا، اس کو تو اللہ نے بیان کر دیا۔ جو حقوق اللہ کے ہیں، جو بندے اور اللہ کا معاملہ ہے، وہ اللہ کی مرضی کہ اللہ معاف کریں یا انسان کو سزا دیں، سزا دینے کے بعد اس کو جنت میں بھیجیں، یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے۔ جو حقوق العباد ہیں یہ اس وقت تک معاف نہیں ہوتے جب تک بندہ خود معاف نہ کرے۔ مثال کے طور پر آپ نے کسی کی غیبت کی ہے، کسی پر آپ نے تہمت لگائی ہے، کسی کو آپ نے گالی دی ہے، کسی کو آپ نے برا بھلا کہا ہے، اس کو ستایا ہے، اس کو تنگ کیا ہے، اب جب تک وہ شخص آپ کو معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالی انسان کو معاف نہیں کریں گے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث شریف کے راوی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةَ، کہ تم ضرور بے ضرور، یہ قسمیہ جملہ ہے کہ قسم ہے اس بات پر کہ تم ضرور ہر صاحب حق کو اس کا حق ادا کرنے پر مجبور ہوگے، تمہیں ہر صورت میں قیامت کے دن ہر صاحب حق کو حق دینا ہوگا۔ آگے آپ نے فرمایا، حتی یقاد للشاۃ الجلحاء من الشاۃ القرناء، یہاں تک کہ اگر دنیا میں دو بکریاں تھیں، ایک بکری وہ تھی جس کے سینگ تھے، ایک بکری وہ تھی جس کے سینگ نہیں تھے، اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو اپنے سینگ سے مارا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس بغیر سینگ والی بکری کو سینگ دیں گے اور اس کو کہیں گے کہ اس سے اپنا بدلہ لو۔ وہ بکری جس کے سینگ نہیں تھے، جس کو دنیا میں ایک سینگ والی بکری نے مارا تھا، وہ اپنا بدلہ لے گی اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو مٹی کر دیں گے، ختم کر دیں گے۔ یہاں تک اس کا مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ جانوروں میں بھی عدل قائم کریں گے، انصاف قائم کریں گے، کہ اگر دنیا میں کسی جانور نے دوسرے جانور پر ظلم کیا ہے، قیامت کے دن اس جانور کو بھی اس کا انصاف دلایا جائے گا، اور انصاف دلانے کے بعد ان کو مٹی کر دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم میں آتا ہے کہ کافر اس دن یہ تمنا کریں گے، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، کافر اس دن یہ تمنا کریں گے کہ کاش ہم جانور ہوتے اور ہمیں بھی اس طرح پیدا کیا جاتا، ہم ایک دوسرے کو بدلہ دے دیتے اور اس کے بعد اللہ تعالی ہمیں مٹی کر دیتے، عذاب سے ہماری جان چھوٹ جاتی۔ یہ کافر تمنا کریں گے، یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش میں مٹی ہو جاتا۔ یہ تمنا وہ اسی لیے کریں گے کہ جب وہ جانوروں کو دیکھیں گے کہ ان سے اللہ تعالیٰ نے بدلہ لے کے مٹی کر دیا، تو ان کے دل میں یہ آرزو پیدا ہوگی کہ کاش ہم بھی جانور ہوتے۔ تو حقوق العباد یہ معاف نہیں ہوتے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام سے ایک سوال کیا، آپ نے فرمایا، اتدرون من المفلس، کیا تم لوگ جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ مفلس تم جانتے ہو کہ کون ہے؟ صحابہ اکرام نے فرمایا، المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، ہم تو دنیا میں اس شخص کو مفلس کہتے ہیں جس کے پاس کوئی پیسہ نہ ہو، کوئی دولت نہ ہو، کوئی بینک بیلنس نہ ہو، کوئی دنیا میں اس کے پاس بنگلہ نہ ہو، کوئی گھر نہ ہو، کوئی گاڑی نہ ہو، اس کو ہم دنیا میں کہتے ہیں کہ یہ بڑا مفلس آدمی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان المفلس من امتی یأتی یوم القیامۃ بصیام وصلاۃ وزکاۃ، میری امت کا مفلس وہ شخص ہے کہ جب وہ قیامت میں آئے گا، بہت ساری نمازیں لے کر آئے گا، بہت سارے روزے لے کر آئے گا، سارے رمضان کے روزے اس نے رکھے ہوں گے، ساری فرض نمازیں اس نے پڑھی ہوں گی، جتنی زکوٰۃ اس پر لازم تھی ساری زکوٰۃ ادا کی ہوگی، حج اس پر فرض تھا وہ حج اس نے کیا ہوگا۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح روایت ہے، آپ نے فرمایا اس نے یہ سارے کام کیے ہوں گے، لیکن ساتھ ہی اس نے ایک اور کام یہ کیا ہوگا، وَيَأْتِي قَدْ شَتَمَ هَذَا
وقذف هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. اس نے یہ سارے کام تو کیے ہوں گے لیکن وہ اس حال میں آئے گا کہ اس کو اس نے گالی دی ہوگی, اس پر اس نے تہمت لگائی ہوگی, اس کا اس نے مال کھایا ہوگا, اس کا اس نے خون بہایا ہوگا, اس کو اس نے بے جا ظالمانہ طور پہ مارا ہوگا. یعنی کسی کو اس نے گالی دی, کسی پر تہمت لگائی, کسی کی غیبت کی, کسی کا مال کھایا, کسی کا خون بہایا, کسی پر ظلم کیا. تو ایک طرف نمازیں, روزے, حج, زکوٰۃ ساری چیزیں پوری ہیں, وہ رجسٹر پورا ہے, وہ اعمال نامہ پورا ہے کہ ساری چیزیں اس کی مکمل ہیں. دوسرے رجسٹر میں یہ درج ہے کہ اس کو مارا ہے, اس کو گالی دی ہے, اس کو ناجائز ظلم کیا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو آپ نے فرمایا فَيُعْفَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ. ایک آئے گا اللہ کو کہے گا یا اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی, میرے کو اس سے بدلہ لے کے دیا جائے. اب قیامت کے دن تو پیسہ چلنے والا نہیں, اس دن کا پیسہ, اس دن کا سکہ اعمال ہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اپنی اتنی نمازیں اس کو دے دو, اس لیے کہ تم نے اس پر ظلم کیا تھا, اب بدلہ دینا ہے, بدلہ یہی ہے, اتنا ظلم کیا تھا, اتنی نمازیں اس کو دے دو. دوسرا آئے گا وہ کہے گا اس نے مجھے تھپڑ مارا تھا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اتنے روزے اس کو دے دو. تیسرا آئے گا وہ کہے گا یا اللہ اس نے مجھ پہ تہمت لگائی تھی, میری طرف ایسی بات منسوب کی تھی جو میرے اندر نہیں تھی, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اتنے روزے اس کو دے دو. دوسرا آئے گا وہ کہے گا یا اللہ اس نے میرا خون بہایا تھا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ حج اس کو دے دو. اس طرح مختلف حقوق والے آئیں گے, ایک کہے گا اس نے مجھ سے قرضہ لیا تھا, قرضہ واپس نہیں کیا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ اعمال اس کو دے دو. کرتے کراتے کرتے کراتے اس حد تک وہ پہنچے گا. آپ نے فرمایا فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَن يُعْطَى مَا عَلَيْهِ قَبْلَ أَن يُقْضَى مَا عَلَيْهِ, کہ اگر اس کی نیکیاں ان حقوق کو ادا کرنے سے پہلے پہلے ختم ہو جاتی ہیں, مثال کے طور پر جتنی نمازیں پڑھ کر آیا تھا, جتنے روزے, حج, زکوٰۃ, سب تو ختم ہو گئے, کوئی گالی والے کو مل گیا, کسی پہ ظلم کیا تھا کچھ اس کو مل گئے, کسی کا مال دبایا تھا اس کو مل گیا, بہن کا حق دبایا تھا اس کو مل گیا, یتیم کا حق دبایا تھا اس کو مل گیا, غیبت کی تھی کچھ اس کو مل گیا, یہ سب کچھ تو چلا گیا, اب نیکیاں تو بچی نہیں. اور حق والے آ رہے ہیں, ابھی تک جن کو اس نے ستایا وہ ختم نہیں ہوئے, آ رہے ہیں. آپ نے فرمایا فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَن يُقْضَى مَا عَلَيْهِ أُخِذَ مِنْ خَطَايَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ. تو پھر اللہ تعالیٰ یہ فرمائیں گے اچھا تم نے یہ گناہ کیا تھا, تم نے ایک سال تک نمازیں نہیں پڑھی تھی, وہ گناہ اس پر لاد دو. دوسرا آئے گا وہ کہے گا یا اللہ اس نے میرا مال دبایا تھا, مجھے حق لے کے دیا جائے, اس کے پاس نیکیاں تو ہوں گی نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تم نے روزے نہیں رکھے تھے, وہ اس پر ڈال دو. تیسرا آئے گا یا اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی, مجھ پہ تہمت لگائی تھی, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک سال کی نمازیں جو تم نے نہیں پڑھی وہ اس پہ ڈال دو. اس طرح کرتے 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 آپ نے فرمایا فطرحت علیہ ثم طرح فی النار, اس طرح کرتے کراتے اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یعنی جب آیا تھا تو نمازیں بھی پوری, جب آیا تھا تو روزے بھی پورے, جب آیا تھا تو زکوٰۃ بھی پوری, جب آیا تھا تو حج بھی پورا, سارے حقوق اللہ پورے کر کے آیا تھا, لیکن حقوق العباد میں کوتاہی کر کے آیا تھا. اور یہ حقوق العباد کا تعلق انسان کی ذات سے شروع ہوتا ہے, اس کے گھر سے شروع ہوتا ہے, اس کے خاندان سے شروع ہوتا ہے, اور پھر آپ اس کو جتنا پھیلا دیں. والد کا تعلق اولاد کے ساتھ, اولاد کا والد کے ساتھ, بیوی کے ساتھ, بیوی کا شوہر کے ساتھ, اسی طرح والدین کے ساتھ, اسی طرح پڑوسیوں کے ساتھ, اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ, اسی طرح ہر انسان کے ساتھ, جانوروں کے ساتھ, یہ سب کچھ قیامت کے دن حساب لیا جائے گا. تو یہ تو اس شخص کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ مفلس ہے, یہ تو اس شخص کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ مفلس ہے جو نمازیں پوری پڑھ کر آیا ہے, جو زکوٰۃ, حج ساری چیزیں پوری کر کے آیا ہے. اگر ہم چلے جاتے ہیں جن کی نمازیں بھی پوری نہیں ہیں, جن کی زکوٰۃیں بھی پوری نہیں ہیں, جن کے روزے بھی پورے نہیں ہیں, جن کے حج بھی پورے نہیں ہیں, اگر ہم پیش ہو جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اور اس طرح کسی کا حق دبا کر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں,
تو یہ تو اس مفلس سے بھی ادنا درجے کا مفلس ہوگا، یہ تو اور بھی قابل رحم ہوگا کہ چلو ایک شخص تو وہ آیا تھا جس کے پاس نیکیاں تھی اس نے نیکیاں دے دی، اور ایک شخص وہ آئے جس کے پاس نیکیاں ہی نہ ہو، وہ کیا دے گا اللہ کی بارگاہ میں، وہ کیا پیش کرے گا بدلے میں؟ اور ظاہر ہے یہ چیزیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی ہیں، تو یہ ہونا ہے، یہ حق ہے، سچ ہے، اور ہم روز دیکھتے ہیں کوئی مرتا ہے کوئی جیتا ہے، اتنے جنازے ہم پڑھتے ہیں، قبر میں اتار دیتے ہیں، بچے بھی مرتے ہیں، جوان بھی مرتے ہیں، بوڑھے بھی مرتے ہیں، قرآن کریم میں آتا ہے بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تمہارا معاملہ یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت خیر بہتر ہے، وابقا اور زیادہ دیر تک باقی رہنے والی ہے، اس آخرت کو تم بھلا دیتے ہو. ہم دنیا کے اندر اپنے ذاتی مفادات کی خاطر، اپنے سیاسی مفادات کی خاطر، اپنے مالی مفادات کی خاطر ان ساری چیزوں کو فراموش کر دیتے ہیں. اگر ہمیں کہیں سے تھوڑا فائدہ حاصل ہو رہا ہے اس چیز کو ہم فراموش کر دیتے ہیں، کسی پر ظلم ہو رہا ہے، کسی کا حق دبایا جا رہا ہے، کسی پر تہمت لگائی جا رہی ہے، کسی کی غیبت ہو رہی ہے، اس چیز کو ہم فراموش کر دیتے ہیں، گویا ہم نے اس دنیا سے جانا ہی نہیں. اور ظاہر ہے کہ جب قیامت کے دن جائیں گے تو پھر ان ساری چیزوں کا حساب دینا ہوگا. ابھی انتخابات ہوئے ہمارے ہاں، اس انتخابات کے اندر میں پہلے سے یہ بات عرض کرتا رہا، ہمارے ہاں جس طریقے سے گالم گلوچ کی سیاست کی گئی، جس طریقے سے ایک دوسرے کو برا بھلا کہا گیا، جس طریقے سے بھائی کو بھائی سے لڑایا گیا، رشتہ دار کو رشتہ دار سے لڑایا گیا، ایک ہی گلی میں رہنے والا شخص ایک پارٹی کا دوسرا دوسری پارٹی کا، آپس میں وہ لڑ گئے. کیوں لڑے؟ وہ اپنے رہنما کی خاطر، یہ اپنے رہنما کی خاطر، جس نے جیتنا تھا جیت گیا، جس نے ہارنا تھا ہار گیا، اب لڑائیاں آپس میں آپ کی رہ گئیں، جس سے آپ نے پھڈا کیا، جس کو آپ نے گالی دی، جس نے آپ کو گالی دی، اب آپ لڑتے رہیں گے، وہ حکومت کرتے رہیں گے. میں یہ بات پہلے عرض کر چکا تھا، انتخابات سے پہلے میں کئی جمعہ میں یہ بات کر چکا تھا، یہ نفرت کی سیاست مت کریں. بھائی بھائی سے لڑا ہوا کتنے لوگ قتل ہو گئے، کتنے لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ناراض ہیں، بھائی کا بھائی سے قطع تعلق ہی ہو گئی، ایک دوست دوسرے دوست سے ناراض ہے، اور جو ہم نے تہمتیں لگائیں، جو ہم نے گالیاں دی، جو ہم نے غیبتیں کی، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہوا میں کافور ہو گئی؟ یہ سب کچھ ریکارڈ ہو چکا ہے، اور ایسا ریکارڈ ہوا ہے کہ اس میں ابھی ایڈیٹنگ نہیں ہو سکتی. جو زبان سے آپ نے نکال دیا، دنیا میں تو آپ کوئی ویڈیو بناتے ہیں، آڈیو بناتے ہیں، اس میں ایڈیٹنگ کر لیں گے کہ یہاں سے یہ کاٹ لو، وہاں سے یہ کاٹ لو، یہاں یہ جوڑ دو. اللہ تعالیٰ کے ہاں جو چیز ریکارڈ ہوتی ہے اس میں ایڈیٹنگ نہیں ہو سکتی کہ نہیں میں نے گالی نہیں دی تھی، نہیں میں نے غیبت نہیں کی تھی، میں تو یہ کہنا چاہ رہا تھا. اللہ کے ہاں جو ریکارڈ ہوتا ہے وہ پھر وہی ریکارڈ ہوتا ہے جو آپ نے کہہ دیا. یہ ریکارڈنگ بھی قیامت کے دن سنائی جائے گی آپ کو. جس طرح انسان کوئی چیز ریکارڈ کرتا ہے نا، پھر اس کو سنتا ہے. یہ جو گالیاں دی ہیں، یہ جو ایک دوسرے پر تہمتیں لگائی ہیں، یہ قیامت کے دن آپ کو سنایا جائے گا. یہ سنیں، یا آپ نے گالی دی تھی، یا آپ نے تہمت لگائی تھی، یا آپ نے غیبت کی تھی، اب اس کا حساب دو، اور جو صاحب حق ہے وہ آپ سے حق لے گا. اس کا حل سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ انسان آپس میں ایک دوسرے سے معافی تلافی کر کے اس معاملے کو یہیں ختم کر دے. اللہ تعالیٰ اس وقت تک حقوق العباد کو معاف نہیں فرمائیں گے جب تک ایک بندہ جس کا حق تھا وہ اس دوسرے شخص کو معاف نہیں کرتا جس نے اس پر ظلم کیا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے یغفر للشہید کل ذنب الا الدین، کہ شہید کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، قرضہ معاف نہیں ہوتا. اسی طرح روایات میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب کسی کا جنازہ لایا جاتا تھا تو آپ پوچھتے تھے کہ آیا اس پر کسی کا قرضہ تو نہیں ہے؟ جب کوئی بتاتا تھا کہ نہیں اس نے کسی سے قرضہ لیا، آپ فرماتے تھے صلوا علی صاحبکم، تم لوگ اس کی جنازہ پڑھ لو، میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھتا. جس پر کسی کا قرض ہوتا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھاتے تھے. ہم پر کتنے لوگوں کے قرض ہیں، ہم نے تو لوگوں کی عزتوں کو اچھالا ہے، لوگوں کو گالیاں دی ہیں، غیبتیں کی ہیں، برا بھلا کہا ہے. تو یہ بات یاد رکھیں، یہ
جس طرح انتخابات ختم ہوئے اب ہمارے سامنے ساری چیزیں واضح ہو گئی کہ یار یہ تمہیں خواہ مخواہ گالیاں دے رہا تھا، خواہ مخواہ یہ کر رہا تھا، قیامت کے دن اس سے بھی زیادہ واضح ہو جائے گا کہ یہ ہم کیا کرتے رہے دنیا کے اندر، یہ کیوں ہم گالیاں ایک دوسرے کو دیتے رہے، کیوں اپنی زبانوں کو گندا کرتے رہے. لیکن اس وقت جب واضح ہوگا، اس وقت کے واضح ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے جو نفرتیں پیدا ہوئی ہیں، جو کدورتیں دل میں پیدا ہوئی ہیں، جو آپس میں دوریاں پیدا ہوئی ہیں، اس کو ختم کریں. جس نے کسی پر ظلم کیا ہے اس سے معافی مانگے، اپنے حقوق کو معاف کروائے. ورنہ اول تو ہماری نمازیں ہیں نہیں، اگر ساری نمازیں پوری ہوں گی یہ بھی قیامت کے دن ہم سے چھین لی جائیں گی، یہ نمازیں ہمارے کام نہیں آئیں گی. یہ صریح حدیث ہے، واضح حدیث ہے، یہ نمازیں کام نہیں آئیں گی. جس کا حق دبایا وہ اپنا حق لے کے چھوڑے گا، یہ نمازیں ساری اس کے پاس چلی جائیں گی. اس لیے یہ اسلام کا درس ہے، اسی لیے اسلام اعتدال کا درس دیتا ہے کہ جہاں آپ نے جو بھی کام کرنا ہے اعتدال کے ساتھ رہتے ہوئے شریعت کے مطابق اگر کام کریں گے تو بعد میں پشیمانی نہیں ہوگی، بعد میں ندامت نہیں ہوگی. اب اگر ہمیں ندامت ہے، وہ ندامت اس وجہ سے کہ ہم نے غلطی کی ہے، وہ ندامت اس وجہ سے کہ ہم نے شریعت کے حدود کو پامال کیا ہے، وہ ندامت اس لیے کہ ہم نے اللہ کے احکام کو پسے پوش ڈالا ہے. اگر پہلے سے ہی ہم اس طریقے سے چلتے کہ ہم یہ سیاست نہ کرتے، گالم گلوچ والی، یہ نفرتوں والی سیاست نہ کرتے، آج ہمیں ندامت نہیں ہوتی. اور اگر زندگی اس طرح گزار دی تو قیامت کے دن بھی ندامت نہیں ہوگی. اور اگر زندگی اس طرح دوسروں کے حقوق غصب کرتے ہوئے گزار دی تو قیامت کے دن بھی ندامت ہوگی. اس لیے یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات ہیں کہ ہم دوسروں کے حقوق کا خیال کریں. اگر کسی نے کسی پر ظلم کیا ہے، ظلم غیبت بھی ہوتی ہے، تہمت، گالم گلوچ، کسی کو برا بھلا کہنا، کسی کو مارنا، کسی کو نقصان پہنچانا، کسی کے خلاف سازشیں کرنا، کسی کے خلاف بدزبانی کرنا، کسی کے خلاف دوسرے کو اکسانا، کوئی بھی صورت اس کی اگر ہے جس سے کسی پر ظلم ہوتا ہے، تو اس کی یہی بہترین صورت ہے کہ ہم دنیا کے اندر ان ساری چیزوں کو کلیئر کر دیں اور آخرت کے لیے ان چیزوں کو نہ چھوڑیں. ورنہ آخرت میں الیوم تجزا کل نفس بما کسبت، جو کچھ کیا ہے اس کا بدلہ دیا جائے گا. لا ظلم الیوم، آج کے دن کسی پر ظلم نہیں ہوگا. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے. اور وکفا بنا حاسبین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حساب کرنے کے لیے ہم کافی ہیں. ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، قیامت کے دن ہم ترازو قائم کریں گے. فلا تظلم نفس شیئا، کسی پر ظلم نہیں ہوگا. وان کان مثقال حبۃ من خردل اتینا بها، اگر ذرہ برابر بھی کسی نے کوئی کام کیا ہوگا ہم اس کو سامنے لا کر پیش کریں گے. من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، ایک ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی دکھا دی جائے گی، ایک ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی دکھا دی جائے گی. ہم اپنی زندگی پر، ہر شخص اپنے آپ کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے، جہاں جہاں ہم سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے ہم ان کوتاہیوں کو ختم کر کے، آپس کی کدورتوں کو ختم کر کے محبت کی فضا قائم کریں، بھائی چارگی کی فضا قائم کریں، حقوق العباد کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کی عادت ڈالیں، انشاءاللہ ہمارا معاشرہ بھی اچھا ہوگا، ہماری زندگی بھی اچھی ہوگی. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.